Sorry, confessor. کئی لوگ ناکلیپسی کی بیماری کے مریض ہیں، یعنی کہ ہر وقت آدھے جاگتے ہیں اور آدھے سوئے ہوتے ہیں. اس کیا لگاتے ہیں؟ ناکلیپسی کی بیماری کی وجہ سے کئی لوگ ناکلیپسی کی بیماری کی وجہ سے وہ آدھے جاگتے ہیں آدھے سوتے ہیں. تو اس کا سوال ہے کہ آدھے سوتے ہیں اور حضور اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ تو نفسیاتی بیماری ہے اور اس کا علاج ڈاکٹروں کے پاس ہے، اور تو کوئی علاج نہیں. وہ پوچھ رہی کہ اس کی وجہ کیا ہے. نفسیاتی بیماری ہوتی ہے، کوئی دل میں پریشانی ہو اور انسان اس کو دبا لے اور ظاہر نہ کرے، تو وہ دبی ہوئی بیماری جو ہے وہ کمپلیکس بن جاتی ہے، اس سے بیماری پیدا ہو جاتی ہے. لطیفہ کیا ہے آپ کا آج؟ نہیں لطیفہ کوئی نہیں، نظم بھی کوئی نہیں.